बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नॉलेज ट्यूब चैनल के व्यूवर्स को खुश आमदीद। हमारे आका सरवर दो जहां हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मंसूब सैकड़ों मौजज़ात अहादीस और तारीख़ की किताबों में मिलते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पहले जितने भी अंबिया इस दुनिया में आए उन सब के पास कोई ना कोई मौजज़ा था। लेकिन हमारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास उन तमाम अंबिया के तमाम मौजज़ात भी मौजूद थे, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपनी ख़ुद ज़ात से मंसूब सैकड़ों मौजज़ात मौजूद हैं। इन्हीं मौजज़ात में से 10 मुंतखब मौजज़ात हम आपसे इस वीडियो में शेयर करेंगे। लेकिन दोस्तों, इस मालूमाती वीडियो को पूरा देखने से पहले आपसे रिक्वेस्ट होगी कि अगर आप पहली दफ़ा आए हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको मज़ीद मालूमाती वीडियोस पहुंचती रहें। मौजज़ा शक़्क़ुल क़मर, ये मौजज़ा नबी पाक का बहुत ही मशहूर मौजज़ा है, और इस मौजज़े का ज़िक्र कुरान मजीद में भी सूरह क़मर में आया है। मुशरिकीन मक्का ने सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में आकर कहा, अगर आप चाँद को 2 टुकड़ों में तकसीम कर दें तो हम आपका एजाज़ या आपकी नबूवत तस्लीम कर लेंगे। सैयदुल अंबिया ने फरमाया, मैं ये मौजज़ा दिखा तो दूंगा, लेकिन मुझे मालूम है कि तुम फिर भी मेरी नबूवत का इकरार नहीं करोगे, क्योंकि नबी पाक दिलों के भेद भी जानते थे। उनको मालूम था कि इनके दिल सियाह हो चुके हैं और ये सिर्फ परेशान करने और ईज़ा पहुंचाने के लिए ऐसी फरमाइशें कर रहे हैं। लेकिन फिर भी नबी पाक ने उनकी तसल्ली के लिए उनको मौजज़ा दिखाया और अपनी उंगली मुबारक को चाँद की तरफ इशारा किया। उंगली चाँद की तरफ उठी ही थी कि चाँद के 2 टुकड़े हो गए, और चाँद के दोनों हिस्से इतने फासले पर हो गए कि एक टुकड़ा कोहे अबू कुबैस के ऊपर आ गया और दूसरा हिस्सा बैतुल्ला की छत पर चमकने लगा। मुशरिकीन इस मौजज़े को देखते ही परेशान हो गए और उन्होंने कहा कि चाँद को एक कर दें। चुनाचा सुल्तानुल अंबिया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी इंगिश्त मुबारक को दोबारा इशारा किया और चाँद फिर से एक हो गया। इस वाक़े को देखने के बाद भी मुशरिकीन मक्का ने तस्लीम नहीं किया और इसे जादू करार दिया, और ऊपर से ये बहाना किया कि हमारे 2 काफ़िले शाम और यमन गए हुए हैं, अगर उन्होंने भी आकर इस मंज़र का मुशाहिदा बयान किया तो हम इसे तस्लीम कर लेंगे। नबी पाक की अंगुश्त मुबारक से पानी का चश्मा जारी होना, ये मौजज़ा सही मुस्लिम और सही बुखारी जैसी कुतुब में भी आया है। हज़रत जाबिर रज़ी अल्लाह ताला अन्हा बयान करते हैं कि हुदैबिया के मौके पर सहाबा इकराम को प्यास लगी, जबकि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने पानी का एक बर्तन था। आपने इससे वज़ू किया, फिर लोग आपकी तरफ मुतवज्जा हुए और अर्ज़ किया, हमारे पास पानी नहीं जिससे हम वज़ू कर सकें और पी सकें, फ़कत वही है जो आपकी छागल में है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना दस्ते मुबारक छागल में रखा और आपकी उंगलियों से चश्मों की तरह पानी बहने लगा। रावी बयान करते हैं कि हमने पानी पिया, वज़ू किया। जाबिर से दरियाफ़्त किया गया कि इस वक्त तुम्हारी तादाद कितनी थी? उन्होंने फरमाया, अगर हम 1 लाख भी होते तब भी वो पानी हमें काफ़ी होता, अलबत्ता हम उस वक्त 1500 थे। आतिश कदा फ़ारस का बुझ जाना, ज़ियाउन नबी के बाब मदारिजुन नबुवा में पीर करम शाह साहब अल-ज़हरवी, इब्ने असाकर, अबू नईम ख़साइस कुबरा वग़ैरह में रिवायत किया गया है कि जिस वक्त हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुनिया में जलवा फ़रोज़ हुए तो आतिश कदा फ़ारस जो 1000 साल से मुसलसल रोशन था वो एकदम सड़ पड़ गया। आतिश परस्त हैरान हुए। उन्होंने दोबारा आग को रोशन करने की कोशिश की, मगर थोड़ी देर रोशन रहकर वो आग फिर बुझ जाती। आतिश कदा फ़ारस का बुझ जाना इस बात की निशानी थी कि वो ज़ात अक़दस इस दुनिया में तशरीफ़ ले आई है जो ला इलाहा इल्लल्लाह का अलम बुलंद फरमाएगी। मख्तून विलादत, रिवायात में ये बात भी आती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब इस दुनिया में तशरीफ़ लाए तो वो पहले से मख्तून शुदा थे, और ना सिर्फ ये बल्कि आपकी नाफ भी पहले से कटी हुई थी। अल-ज़हरी और ताहिरुल क़ादरी साहब ने भी इस बात को अपनी किताबों में लिखा है। वाक़े मेराज, ये अज़ीम मौजज़ा भी हर मुसलमान को यकीनन मालूम है, जिसके लिए किसी हवाले की ज़रूरत नहीं है।
جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو اللہ تعالیٰ نے آسمانوں کی سیر کرائی اور ایک سواری بھیجی گئی جس کا نام براق تھا، جس پر سوار ہو کے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آسمانوں کا سفر کیا، جنت دوزخ کا مشاہدہ کیا اور فرشتوں اور اللہ تعالیٰ سے ملاقات کرنے کے بعد واپس اپنے گھر تشریف لے آئے۔ اور یہ سب کچھ اتنی جلدی ہو گیا کہ نبی پاک کے گھر کے دروازے کی کنڈی جتنی دیر ہلتی رہی اتنی دیر میں نبی پاک واپس بھی تشریف لے آئے۔ بادل کے ٹکڑے کا سایہ۔ تاریخ اور حدیث کی کتابوں میں آتا ہے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جہاں کہیں بھی چہل قدمی کرتے ان کے اوپر ایک بادل کا ٹکڑا ہمیشہ سایہ کرے رہتا، یعنی اللہ تعالیٰ نہیں چاہتا کہ نبی پاک کا سایہ زمین پر پڑے یا ان کو دھوپ کی تمازت سے کوئی پریشانی ہو۔ جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بچپنے میں بحیرہ راہب سے ملے تھے تو اس نے بھی یہ بات نوٹ کی تھی کہ نبی پاک جہاں جہاں چل رہے ہیں آپ کے ساتھ آپ کے اوپر ایک بادل کا ٹکڑا ساتھ ساتھ چلا جاتا ہے۔ اور جب نبی پاک نے مال خدیجہ کی تجارت کی تو حضرت خدیجہ نے جو اپنا غلام آپ کے ساتھ بھیجا تھا جس کا نام میسرہ تھا، اس نے بھی اس چیز کا مشاہدہ کیا کہ نبی پاک جہاں جہاں بھی پیش قدمی کرتے ہیں وہاں وہاں آپ کے سر مبارک کے اوپر ایک بادل کا ٹکڑا سایہ کرے رہتا ہے۔ مہر نبوت۔ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں شانوں کے درمیان کبوتر کے انڈے کے برابر ایک مہر نبوت موجود تھی۔ یہ بظاہر سرخی مائل ابھرا ہوا ایک گوشت تھا، چنانچہ حضرت جابر بن سمرہ فرماتے ہیں کہ میں نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دونوں شانوں کے بیچ میں مہر نبوت کو دیکھا جو کبوتر کے انڈے کی مقدار میں سرخ ابھرا ہوا ایک غدود تھا۔ اور ایک روایت میں یہ بھی آیا ہے کہ مہر نبوت ایک چمکتا ہوا نور تھا، ٹھوکر سے پانی کا چشمہ جاری ہو جانا۔ ابن سعد و ابن عساکر نے عمرو بن شعیب سے روایت کی ہے کہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنے چچا حضرت ابو طالب کے ساتھ گھر سے باہر تشریف لے گئے۔ دونوں مقدس ہستیوں کو پیاس کی شدت محسوس ہوئی۔ نبی کریم سواری سے اترے اور کچھ پڑھ کر پتھر کو ٹھوکر ماری تو وہاں سے پانی کا چشمہ جاری ہو گیا۔ جناب ابو طالب کہتے ہیں میں نے آج تک ایسا پانی نہ پیا اور نہ دیکھا۔ حضرت ابو طالب اپنی پیاس بجھا چکے تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے پتھر کو دوبارہ ٹھوکر ماری تو وہاں سے پانی کا نکلنا بند ہو گیا۔ لعاب دہن سے امراض کی شفا۔ قاضی ایاز نے شفا شریف میں لکھا ہے کہ ابو جہل کو جہنم رسید کرنے والے دو بھائیوں معاذ اور معوذ میں سے معوذ کا ہاتھ ابو جہل کے وار سے کٹ گیا تھا۔ وہ کٹے ہاتھ سمیت حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اطہر میں حاضر ہوا۔ حضور نے اس پر اپنا لعاب دہن لگایا اور اسے کلائی کے ساتھ جوڑا تو وہ جڑ گیا۔ معوذ اس کے بعد نئے عزم کے ساتھ کفار کے ساتھ جہاد کرنے میں مشغول ہو گئے، یہاں تک کہ شہادت سے سرفراز ہوئے۔ اس کے علاوہ ایک اور واقعہ بھی ملتا ہے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے غزوہ خیبر کے موقع پر حضرت علی کو جب بلایا تو ان کی آنکھوں میں آشوب چشم تھا، چنانچہ نبی پاک نے اپنا پاک لعاب دہن آپ کی آنکھوں میں لگایا تو آپ کی آنکھیں بالکل ٹھیک ہو گئیں۔ اور حضرت علی فرماتے ہیں کہ اس کے بعد کبھی بھی میری آنکھوں میں کوئی تکلیف نہیں ہوئی۔ پتھروں اور درختوں کا آپ کو سجدہ کرنا اور استقبال کرنا۔ حضرت عائشہ سے روایت ہے کہ نبی مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا جب سے میری طرف وحی آنا شروع ہوئی ہے تمام پتھر، پہاڑ اور درخت کہتے ہیں السلام علیکہ یا رسول اللہ، اور جب سے جبریل امین نے یا رسول اللہ کہہ کر میرا استقبال کیا ہے اس کے بعد سے بھی جس پتھر، پہاڑ اور درخت کے پاس سے گزرتا ہوں وہ میرا استقبال کرتا ہے اور کہتا ہے السلام علیکہ یا رسول اللہ۔ حضرت جابر بن عبداللہ سے بھی روایت ہے کہ حضور نبی کریم جس پتھر اور درخت کے پاس سے گزرتے وہ آپ پر سجدہ کرتا اور سلام پیش کرتا۔ اس کے علاوہ یہ بات بھی بہت مشہور ہے کہ نبی پاک اپنے دست پاک میں کسی سنگریزے کو یا پتھروں کو اٹھاتے تو وہ بھی کلمہ پڑھنا شروع کر دیتے تھے۔ قاضی ایاز نے کتاب الشفا میں ایک اور روایت بھی بیان کی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان بعثت سے پہلے ایک ایسے درخت کے نیچے آرام فرما ہوئے
جو سوکھ کر خشک ہو چکا تھا۔ حضور کے اس کے نیچے آرام فرما ہونے کی برکت سے وہ درخت سرسبز و شاداب ہو گیا۔ دیکھتے ہی دیکھتے اس پر پھول کھل اٹھے اور اس کی ٹہنیوں پر پھل لگ گئے۔ دوسری روایت کے مطابق درخت سرسبز و شاداب ہو گیا اور اس نے حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اپنا سایہ کیا۔ تو دوستوں، یہ تھے کچھ معجزات جو ہمارے پیارے آقا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے منسوب ہیں۔ ویڈیو اگر آپ کو ایمان افروز لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، شیئر کیجیے گا۔ ملتے ہیں دوبارہ کسی اور نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔